अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आपका अपना कोलार ट्रू न्यूज़ चैनल। शहर बेंगलुरु से आए हुए आलमी जश्न मिलाद बतारीख कॉन्फ्रेंस कमेटी के लीडर्स और उलमा इकराम के हाथों शहर कोलार हज़रत खुतबे रहमतुल्लाह अलैह के मस्जिद में आज मिलाद नबी के कॉन्फ्रेंस का पोस्टर्स का इजरा करते हुए आप देख सकते हैं आपके अपने कोलार ट्रू न्यूज़ चैनल की तरफ से। इस मौके पर जो वहाँ पर आए हुए उलमा इकराम उनको अखबारी नुमाइंदों ने पूछा कि मिलादुन्नबी के जुलूस पर डीजे और बड़े बड़े झंडे लाना कहाँ तक सही है। तो उन्होंने कहा कि मिलादुन्नबी के जुलूस में डीजे और बड़े बड़े झंडे उठाकर जो झंडों के ऊपर कलमा और अली और कई और अरबी आयतें लिखी हुई होते हैं इसको और बेहुरमती करते हैं, बल्कि बड़े बड़े झंडे अपने अपने घरों पर लगाइए। इसके बावजूद जुलूस में लाकर इन झंडों की बेइज्जती ना करें। हर मुल्क का झंडा जब मनाने का वक्त आता है तो झंडे को झुका हुआ पाते हैं, लेकिन एक ही झंडा जो अरब ममालिक में नहीं झुकता वो इसलिए कि इस झंडे पर कलमा लिखा हुआ होता है। तो ये साफ साफ ज़ाहिर होता है कि कलमे का लिखा हुआ झंडा किसी भी कीमत पर झुकना नहीं चाहिए, बल्कि उसे ऊंचे से ऊंचे मकाम पर लगाकर कलमे को बुलंद करना चाहिए। तो हम आपको और नौजवानों को आपके चैनल की तरफ से हम गुजारिश करते हैं कि आप मिलाद के जुलूस में ज़रूर आइए, लेकिन डीजे और बड़े बड़े झंडों से परहेज़ करें और मिलाद के झंडों को और मिलाद को बेइज्जती ना करें। और भी कई तफसीलात इन उलमा इकराम से आप खुद सुन सकते हैं आपके अपने ट्रू न्यूज़ चैनल की तरफ से। अस्सलाम वालेकुम। आप बेंगलुरु से मेहमान आए हुए हैं खुसूसन मिलाद की वजह से, तो बेंगलुरु में मिलाद कहाँ से शुरू होगा और कितना वक्त शुरू होगा और कहाँ पर ख़त्म होगा? अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम शहर बेंगलुरु से आलमी जश्न मिलादुन्नबी कॉन्फ्रेंस जो तारीख़ी साज कॉन्फ्रेंस है उसके लिए शहर बेंगलुरु से शहर कोलार हम लोग हाजिर आए। अल्हम्दुलिल्लाह, यहाँ पर हमने लोगों से बात की, यहाँ के इखलास उलमा इकराम से मुलाकात हुई। और जैसे कि अभी हमने हमारे बड़े ही पुराने और मेरे बड़े ही मुहिब प्यार करने वाले और बहुत ही पुराने कदीम शहर कोलार के जनाब अलहाज क़य्यूम साहब ने कहा कि यहाँ से जितने लोग भी जाएंगे उनकी इंतज़ामात मेरे ज़िम्मे हैं, बसों का इंतज़ाम करूँगा। तो मैं तमाम शहर कोलार के तमाम ही उस्साक़ रसूल से गुजारिश करूँगा, अपनी माँ और बहनों से, नौजवानों से, बूढ़ों से, कि आप जितना जल्दी हो सके आप शहरी कोलार के जुलूस से फारिग होकर इंशाअल्लाह 6 या 7 बजे यहाँ से निकलें और किसी भी हाल में आप 8 बजे तक आप पैलेस ग्राउंड बेंगलोर पहुँच जाएं। और तमाम के यानी खाने का भी इंतज़ाम रहेगा वहाँ, तमाम चीज़ों का अल्हम्दुलिल्लाह जो भी हमारे लिए सहूलियात रहेंगी आने वाले मेहमानों के लिए वहाँ पर इंतज़ाम किए गए हैं। तो मैं शहर कोलार के तमाम बिरादरान इस्लाम से गुजारिश करूँगा कि तमाम हज़रात शिरकत फरमाएँ। जो भी जी वो तो शायद लिए हैं ना, तो नाम बोला हूँ मैं, अगर लेना है तो बोल देता हूँ। बोलिए। आप जैसे कि आपको मीडिया के ज़रिए से मालूम हुआ होगा कि मदीने शरीफ से जहाँ हमारे हुजूर आराम फरमा रहे हैं उसी जगह से, उसी मस्जिद नबी शरीफ में दरस हदीस देने वाले हज़रत अल्लामा शेख अबतान शाह मिरी साहब मद्दसल्लहु अलैहि व नूरानी तशरीफ़ ला रहे हैं। उसी मस्जिद नबवी शरीफ से हज़रत शेख अब्दुल्ला अब्दुल करीम साहब वो भी मस्जिद नबी शरीफ से तशरीफ़ ला रहे हैं। इसी तरीके से शेख यमन यानी मुफ्ती आसम यमन हज़रत शेख हबीब उमर बिन हफीज़ साहब वो भी तशरीफ़ ला रहे हैं। बगदाद शरीफ के जो सज्जादे नशीन हैं अल हाशिम अल गिलानी साहब वो भी तशरीफ़ ला रहे हैं। इसी तरीके से हमारे हिंदुस्तान के बड़े बड़े खानकाहों के सज्जादे नशीन और उलमाए किराम यानी शेख अबू बकर मुस्लियार साहब जो केरला से तशरीफ़ ला रहे हैं। ऐसी तरीके से हज़रत सैयद मुत्तू कोया जफरी तंगल साहब वो भी तशरीफ़ ला रहे हैं। हमारे कचोचा शरीफ के हज़रत सैयद कासिम बाबा शरफ़ी अल जिलानी तशरीफ़ ला रहे हैं। बरेली शरीफ से तौसीफ़ मिल्लत हज़रत तौसीफ़ रज़ा खान साहब और उनके शहजादे यानी फैज़ रज़ा मुफ्ती फैज़ रज़ा खान साहब जो फाजिले जामिया अज़हर हैं वो भी तशरीफ़ ला रहे हैं। इसी तरीके से हमारे अशरफ मिल्लत
حضرت محمد اشرف میاں اشرفی جیلانی کچھوچا شریف کی بڑی شخصیت ہے، وہ بھی تشریف لا رہے ہیں۔ پھر ہماری یعنی جتنے بھی خانقاہ جنیدیہ کے سجادے، خانقاہ عامریہ کے سجادے اور جتنی بھی خانقاہیں ہماری، تمام خانقاہوں کے بزرگان دین بھی تشریف لا رہے ہیں۔ تو شہر بنگلور کے میں تمام سے گزارش کروں گا کہ آپ پیلس گراؤنڈ 5 تاریخ کو نماز مغرب تک وہاں پر پہنچنے کی کوشش کریں۔ اور ایک سوال ہے، جو ہر سال بنگلور میں میلاد النبی کرتے آ رہے ہیں، لیکن اس بار اتنے زور و شور سے کرنے کا مقصد کچھ الگ تاریخ، کچھ الگ؟ جیسے کہ معلوم ہے کہ امسال 1500 سالہ جشن میلاد النبی ہے، یہ تمام چیزوں کو سوچا گیا اور ہمارے ہر دل عزیز لیڈر، آپ جانتے ہیں کہ سیاسی قائدین کے ساتھ ساتھ ان کے دل میں بھی یہ بات، یہ محبت جاگی۔ انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میرے دور میں اللہ نے ہمیں عزتیں دی ہیں، تو میں چاہتا ہوں کہ شہر بنگلور میں ایسا میلاد النبی ہو کہ آنے والی نسلیں اسے کئی سو سال تک دیکھتی رہیں۔ تو BZ ضمیر احمد خان صاحب، الحاج امیر جان صاحب جو چیئرمین ہے مرکز اہل سنت جامع حضرت بلال، ان کے گھر پر تشریف لائے۔ حضرت مولانا شافی سعدی صاحب جو وقف بورڈ کے چیئرمین صاحب رہے، اور الحاج نصیر احمد صاحب، کیونکہ ان کا تعلق کولار سے بہت زیادہ ہے، ہر میٹنگ میں نصیر احمد صاحب موجود رہے۔ پوسٹر میں بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا نام بھی اس میں موجود ہے۔ وہ بھی ہمارے BZ ضمیر احمد خان صاحب کے ساتھ میں تشریف لائے، اور انہوں نے بھی کہا کہ ہم بھی یہ چاہتے ہیں۔ تو الحمدللہ الحاج امیر جان صاحب کے گھر میں ایک بیٹھک ہوئی اور تمام ہمارے سیاسی قائدین موجود تھے، علماء بھی تھے۔ تو الحاج BZ ضمیر احمد صاحب کا میں چاہتا ہوں بنگلور میں بہت ہی عظیم الشان پیمانے پر، ہم تو چلے جائیں گے لیکن آنے والی نسلیں اس پروگرام کو دیکھیں۔ تو یہ 1500 سالہ بڑے ہی عظیم الشان پیمانے پر جو پروگرام ہو رہا ہے، اس لیے ہو رہا ہے کہ ہمارے نبی کو اس یعنی زمین پر تشریف لائے ہوئے 1500 سال ہو جائیں گے 12 ربیع الاول شریف کو۔ اور کرناٹک کے نوجوان جو میلاد میں DJ وغیرہ بجاتے ہیں، ان کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں؟ کیا DJ بجانا اس میں شامل ہے؟ کرناٹک ہی نہیں بلکہ شریعت نے DJ کو ختم کیا ہے، شریعت نے ڈھول و تاشے کو ختم کیا ہے، شریعت نے ان چیزوں کو بالکل منع کیا ہے۔ نہ کل تھا ڈھول تاشے، نہ آج شریعت میں ہیں۔ میرے نوجوان، میں اپنے نوجوانوں سے پرخلوص بڑے ہی عاجزانہ کے ساتھ میں گزارش کروں گا کہ یہ اسلام میں نہیں ہے، یہ شریعت ہمیں اس کا درس نہیں دیتی ہے۔ آپ جلوس میں نکلیں تو آپ کے سروں پر عمامے ہوں، آپ کے یعنی سفید لباس آپ پہن کر آئیں، آپ کے لبوں پر نبی پر درود و سلام ہو، آپ کی نگاہیں نیچے ہوں، تاکہ جانے والے دیکھیں کہ یہ نبی کے غلام جا رہے ہیں۔ اور بڑے بڑے علم بھی اٹھائے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی کہ جھنڈے جو ہوتے ہیں بڑے بڑے، بہت بڑے جھنڈے بالکل ہے، جھنڈے لگانا، جھنڈے اٹھانا، یہ رب کائنات نے جبریل امین کو جھنڈا دیا۔ جبریل امین نے اس دن جب نبی صبح تشریف لائے تو جبریل امین نے جھنڈا گاڑا تھا، اور جھنڈا اتنا بلند تھا کہ حدیث رسول ہے جس کی ترجمانی اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ کعبے کی چھت پہ گاڑا جبریل امین نے جھنڈا، تا عرش اڑا پریرا صبح شب ولادت۔ یہ ثابت ہے کہ اتنا بڑا جھنڈا تھا کہ اس کا ایک سرا کعبے کی چھت سے لگ رہا تھا، دوسرا سرا عرش اعظم پر لگ رہا تھا۔ تو آپ کے ہاتھوں میں جھنڈا ہو، جھنڈا لیں، نبی پر درود و سلام پڑھیں، سفید لباس ہو، آپ امامہ باندھیں، ڈھول تاشا کوئی بھی یعنی اس طرح سے لکڑی لینا یعنی تلوار لینا، یہ بالکل اس طرح کی چیزیں ہرگز نہ کریں، بلکہ لباس، اچھا لباس پہنیں، امامہ شریف لیں، ہاتھ میں جھنڈا لیں، درود شریف پڑھتے ہوئے آپ جلوس نکالیں۔ دورانہ جلوس جھنڈے لے کر مقدس نام ہوتے ہیں، وہ بڑے بڑے لکڑیوں میں لگا کر گھماتے ہیں، پیر رکھے ہوئے ہوتے ہیں اور گول بھی ہوتے ہیں، بے حرمتی بھی ہوتی ہے۔ اس کے بارے میں کچھ نصیحت نوجوانوں کے لیے؟ جو دیگر جیسے ہم دیکھ رہے ہیں کہ جھنڈوں کو لہرایا جاتا ہے، اور اس طرح کی چیزیں نہ کریں کہ وہ زمین پر غلیظاگی رہتی ہے، وہ جھنڈے آ کے لگ جائیں۔ جھنڈے کی بے حرمتی کے لیے جھنڈا نہیں، بلکہ جھنڈا اپنی شان کے لیے لگایا جاتا ہے۔ جھنڈے کو بلند کیا جاتا ہے، جھنڈے کو نیچے نہیں کیا جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں جھنڈا تب نیچے کرا جاتا ہے جب یعنی کوئی ہمارے ملک میں اگر بڑا انسان اگر مر جائے تو جھنڈے کو تھوڑا سا ٹیڑھا کیا جاتا ہے سوگ کے لیے۔ تو ہمیں خوشی ہے، ہمیں سوگ نہیں ہے، ہم 12 وفات نہیں مناتے، ہم حضور کی میلاد مناتے ہیں۔ تو آپ جھنڈے کو کھڑا کریں، آپ جھنڈے کو نیچے ہرگز نہ کریں، اور ذمہ داری ہے جو جھنڈا لے کر جائیں کبھی بھی کہیں پھینک کر نہ آئیں۔ جیسے آپ جھنڈا محبت سے لے کر جاتے ہیں، اسی طریقے سے جھنڈے کو لا کر آپ رکھ دیں۔ آئے ہوئے مہمانوں کو کولار ٹرو نیوز کی ٹیم کی طرف سے اور ہمارے دن کی طرف سے شکریہ ادا کرتے ہیں۔